इंतखाबात में अच्छा, आप अमर साहब अभी हम आते हैं कि जो आज़ाद कश्मीर का बर्निंग जो इशू है कि बिजली के बिल आते हैं और वज़ीर आज़म साहब ने जो मुज़फ्फराबाद में खिताब में कहा कि जो साबिक़ वज़ीर आज़म है सरदार अब्दुल करीम खान नियाज़ी, उन्होंने कोई माइदा किया है वापडा के साथ, यानी जिसका उन्होंने काबीना के साथ मशावरत नहीं की, या यानी सदर को भी उन्होंने जो बाईपास किया। एक तो नाजरीन को बताएं कि ये माइदा क्या है, और फिर जो इससे वाला जो हमारा पहला वाला 2003 का जो माइदा है जब सिकंदर रियाज साहब के दौर में वापडा तो उसी के दौरान, मंगला डैम तो उसी के दौरान हुआ था, तो ये सारा क्या है? ताकि वैसे इसके ऊपर भी आपको एक बात तो, एक तो ये बात है कि सरदार सिकंदर याद ने 2003 में जब मंगला रेजिंग का माइदा किया तो अल्लाह गरीब के रहमत करे, सरदार सिकंदर याद साहब बहुत सूझबूझ वाले और बड़े कद काट के सियासी रहनुमा थे। उन्होंने जो उस वक्त के हालात के मुताबिक ये तय किया कि जी मंगला डैम से वो जितनी बिजली बनेगी जो पहले बनती थी और उसमें जो इजाफा होगा उसकी रॉयल्टी देनी होगी। उस वक्त ये तय हुआ क्योंकि पहला मायदा था कि रॉयल्टी जो है वो उस वक्त तय हुई कि 15 पैसे फी यूनिट जो है वो रॉयल्टी तय होगी। अब जितनी बिजली पैदा करेंगे, सर्दियों में बाजुकात कम हो जाती है, गर्मियों में ज्यादा हो जाती है, जितनी आप पैदा करेंगे पर यूनिट 15 पैसे आप देंगे। दूसरा उन्होंने ये वायदा किया कि ₹2.59 बिजली देंगे, यानी और आजाद कश्मीर के लोगों को वो कि उस वक्त ये मायदा जो है वो ये दो अहम थी, ये दो अहम चीजें थी जो सिकंदर याद साहब का क्रेडिट है, जो आजाद कश्मीर की अवाम के लिए सिकंदर याद ने किया। एक तो ये बात है पहली बार रॉयल्टी लेके दी सरदार सिकंदर याद सरार जमहूरियत ने, और दूसरा ₹2.59 बिजली जो आजाद कश्मीर की अवाम के लिए एक रेट तय कर लिया गया, वो सरदार सिकंदर याद का इस कौम के ऊपर एहसान भी था। अभी मैं आपको ये बात करता हूँ कि उसमें एक दो बार उन्होंने कोशिश की कि एक बार बिजली जो है तो उस वक्त सरदार सिकंदर बेसिकली ये रेट उस वक्त भी तय हुआ कि सिकंदर याद साहब के उस वक्त जो रेट तय हुआ वो ₹4.20 तय हुआ। उस वक्त भी पाकिस्तान में बिजली जो है 4 पैसे ऊपर थी, तो ₹4.20 तय हुआ। और सिकंदर याद साहब ने अपनी अक्ल, अपनी फहम फरासत, अपनी दानिशमंदी और अपनी टीम के साथ उस वक्त, क्योंकि उनकी टीम में अकरम सहेल साहब भी होते, अकरम सहेल साहब को पता है इन मायदों के, इन चीजों के ऊपर बड़ा वो अथॉरिटी रखते थे, तो लेकिन सिकंदर याद साहब ने अपनी फहम फरासत और सियासी सूझबूझ के साथ 58% डिस्काउंट लेके ₹2.59 तक ये ले आए। अब उसके बाद ये हुआ, एक कमेटी बन गई जिसमें सेक्रेटरी पानी और बिजली उस वक्त के चीफ सेक्रेटरी आजाद कश्मीर और वफाकी सेक्रेटरी अमूरे कश्मीर जो हैं वो इसके थे। अब ये तीनों वफाकी ब्यूरोक्रेट थे जिन्होंने आजाद कश्मीर का कोई इसको आगे बढ़ाने का, लेकिन ये जो तय हुआ था, ये जो उस वक्त जो मायदे पे दस्तखत हुए 2003 में जो पाकिस्तान और आजाद कश्मीर, उसकी अपने अपने लोग सिकंदर याद के जो सियासी मुखालफिन है या जो पसंद नहीं करते किसी वजह से, वो उसकी अपनी डेफिनेशन करते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सिकंदर याद ने इस कौम के ऊपर ये बहुत बड़ा एहसान किया। रहा उसके बाद ये हुआ कि जी ये चलता रहा, और फिर आपको याद होगा कि एक जब दौर आया कि KPK के वजीर आला परवेज खटक साहब अपने पहले दौरे हुकूमत में अपनी पूरी काबीना लेके नेपरा के बाहर बैठ के, और उन्होंने कहा जी कि हमें तरबेला डैम की रॉयल्टी बढ़ाएं इसकी, और क्योंकि वो पहले 15 पैसे थी उनकी उन्हें करनी पड़ी, नेपरा ने कर ₹1.10। जब ये ₹1.10 कर दी तो आजाद कश्मीर में चौधरी मजीद साहब, अल्लाह ताला उन्हें सेहत और जिंदगी अता फरमाए, उन्होंने इस मामले को टेकअप कर लिया, और उन्होंने ये बड़ा मकसद, चौधरी मजीद साहब बहुत बड़े सियासी कारकुन थे, पाकिस्तान पीपल पार्टी के वफाक में उस वक्त हुकूमत थी, तो उन्होंने बड़ा ही तेजी के साथ उन्होंने टेकअप किया और वो किया, लेकिन वो बदकिस्मती से ऐसे कराने में कामयाब न हुए। और जब नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान में हुकूमत आ गई तो नवाज शरीफ साहब को ये जो मुतालबा था बुनियादी तौर पे पसंद आया, और उन्होंने कहा जी कि इसे आप करें, और ये फिर उस दौर में ये काफी चलता रहा, और फिर बाद में फारूक हैदर साहब ने भी इसे वो किया। और 2019 में ये जो कमेटी थी, जो कमेटी बनाई गई पहले, इसने इसके ऊपर मुतालबे के ऊपर वो किया कि जी इसे आप कर दें, और 2019 में उन्होंने कहा कि इसे आप ₹1.10 फी यूनिट कर दें, लेकिन उसके ऊपर ये 2018 में काम शुरू हुआ, 19 में हुआ, और ये फिर ना हो सका। फिर सरदार ये जो अनवारुल हक साहब ने इल्जाम लगाया ना कि ये इन्होंने एक मायदा कर लिया और उसे जो है वो क़य्यूम नियाज़ी साहब को कौमी मुजरम के तौर पे शायद पेश किया उन्होंने। मेरी जो इतलात है, ये जो तहकीक है हमारी गैर जानिबदार जो तहकीक है, उसमें मैं समझता हूँ क़य्यूम नियाज़ी साहब इतने शायद कसूरवार नहीं है। जो मैंने जो तहकीक की उसमें इसका कह रहे हैं कि जी ये 2019 में काम शुरू हुआ, और 2022 में जब क़य्यूम नियाज़ी साहब का हुकूमत आई तो क़य्यूम नियाज़ी साहब ने उस वक्त के जो चीफ सेक्रेटरी थे
انہوں نے اور جو سیکٹری ہمارے آزاد کشمیر کے پاور تھے اور مقصد ان سب نے مل کے کہا جی کہ آپ عمران خان سے بات کریں. تو انہوں نے جب عمران خان سے بات کی تو اس ایک معاہدے کی طرف پیش رفت ہوئی. اور 2010 میں پھر جو 2022 میں یہ معاہدہ جو ہوا ہے یہ پھر انہی 3 اشخاص کے درمیان ہوا ہے, چیف سیکرٹری کے درمیان, سیکٹری پاور کے درمیان اور سیکرٹری پاور کے درمیان اور اس کے درمیان کیا کہتے ہیں وفاقی سیکرٹری اس کے درمیان. اب ایشو یہ ہوا کہ درمیان میں پہلے پانی اور بجلی کی ایک وزارت ہوتی تھی, اب پانی اور بجلی کی وزارتیں الگ ہو گئی, ڈسکوز آ گئے, نیپرا آ گیا, سارا آ گیا. یہ ایک پوری کی پوری کہانی تھی. لیکن اس کے اوپر وہ نیپرا میں چلے گئے جی کہ ہمیں 1 روپے 10 پیسے جب ہم نے دینے ہیں پیسے تو یہ پیسے ہم کدھر سے دیں, اور نیپرا نے اس کے اوپر جو ہے وہ طے کیا. اس معاہدے میں رائے صاحب جو 3-4 چیزیں تھی وہ بڑی اس کے پاور پرچیز کمیٹیز بھی آ گئی تھی. اب اس میں انہوں نے نہ صرف جب نیپرا نے وہ جو معاہدہ کیا اس میں انہوں نے نہ صرف منگلا ڈیم کی اور منگلا ڈیم کی ریزنگ کا جو تھا 1 روپے 10 پیسے بڑھا دیا, 15 پیسے سے کر دیا, بلکہ وابڈا نے اور حکومت پاکستان نے اس میں جب معاہدہ کیا تو اس میں یہ شامل کر دیا کہ نیلم جیلم سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے, حالانکہ وہ ایک کمپنی کے زیر اہتمام تھا کیونکہ وابڈا اس کی وہ تھی, تو نیلم جیلم سے جو الیکٹریسٹی پیدا ہوگی اس میں سے بھی 1 روپے 10 پیسے دیں گے. انہوں نے اپنی سہولت کے لیے اسے آئندہ کی آسانی کے لیے کر دیا کہ اگر آزاد کشمیر میں کوئی اور ہم نیا پروجیکٹ لگائیں گے تو اس کی رائلٹی بھی ہم 1 روپے 10 پیسے دیں گے. اور ایک جو اہم معاملہ تھا کہ جیسے وہ پرویز خٹک صاحب بیٹھ گئے تھے, کل محمود خان صاحب بیٹھ جائیں گے یا کوئی بلوچستان والا اٹھ کے بیٹھ جائے گا کہ پاکستان کو, تو انہوں نے کہا جی کہ اگر پاکستان میں 1 روپے 10 پیسے سے ریٹ جب بڑھے گا تو آزاد کشمیر پہ بھی وہ لاگو ہو جائے گا, تو اس کے اوپر وہ تھا. لیکن یہ پھر بھی قیوم نیازی صاحب کے دور میں بھی یہ نہ ہو سکا, اور پھر وابڈا جو ہے وہ چلا گیا نیپرا میں اور ڈسکوز چلے گئے, اور یہ سارا جو ایک بڑا گمگیر سا معاملہ تھا. تو فائنلی یہ 6 ستمبر یہ ایک ہفتہ پہلے نیپرا نے آزاد کشمیر وابڈا کے حق میں فیصلہ دیا اور جو پاور پرچیز کمپنی ہے اس کے خلاف کہ جی آپ یہ 1 روپے 10 پیسے رائلٹی دے دیں, 1 روپے 10 پیسے رائلٹی دے دیں فی یونٹ آزاد کشمیر کو. اور اس کا اثر جو ہے انہوں نے پابندی لگائی کہ آزاد کشمیر کے جی یہ جو آپ یہ رائلٹی دے رہے ہیں, پیسے بڑھا رہے ہیں, اس کا اثر پاکستان کے صارف کے اوپر بھی آپ نے نہیں ڈالنا اور اس کو دینا ہے. اب یہ ایک اچھی بات ہوگی, لیکن ان بٹوین کیونکہ قیوم نیازی صاحب چلے گئے ہیں, قیوم نیازی صاحب کے کچھ اچھے کام بھی تھے, کچھ برے کام بھی تھے, موجودہ حکومت کے جیسے کوئی اچھے کام بھی ہوں گے مقصد جن میں انیشیٹو تھے. اب تنویر الیاس صاحب کے کریڈٹ میں بھی بلدیاتی انتخابات گئے. اس طرح انوار الحق صاحب نے جب وہ کیا تو انہوں نے اپنے انداز سے چیزیں سمجھی ہیں. تو انہوں نے یہ جب وفاق کے ساتھ حکومت پاکستان کے ساتھ مذاکرات کی اور اپنا کیس پریزنٹ کیا تو انہوں نے اس معاہدے کو ریجیکٹ کر دیا, اور انہوں نے کہا جی کہ یہ معاہدہ جو ہے ہماری کابینہ نے مسترد کیا. جیسے وزیر اعظم صاحب نے کل تقریر کی اور اس میں کہا جی کہ 5 ارب ملنے تھے اور 65-70 ارب روپے چلے جانے تھے, اور اس نے وہ یہ کہا. اب یہ جو معاہدہ تھا, یہ جو میں نے 4 نکات آپ کو پڑھ کے سنائے ہیں, یہ 5.6 جو سب کلاز ہے یہ صرف اس میں ترمیم ہوئی ہے کہ قیوم نیازی صاحب نے جو کی کہ 15 پیسے سے 1 روپے 10 پیسے کر دی گئی, اس کے علاوہ اور کوئی چیز چھیڑی نہیں گئی. یہ ساری جو ڈیفینیشن انوار الحق صاحب کی حکومت کی ہے یا ان کی ٹیم کی ہے, یہ جو کر رہے ہیں. دوسرا تو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جی یہ سارے کا سارا اس وقت قیوم نیازی صاحب کی کابینہ میں گئے اور انہوں نے مسترد کر دیا. میں نے پوری طرح تحقیق کی, میرے اطلاع کے مطابق جو ہمیں ریکارڈ دستیاب ہے, ظاہر آزاد کشمیر میں بعض اوقات وہ ہوتا ہے, لیکن جو مجھے دستیاب وسائل اور جو ریکارڈ دستیاب ہے کابینہ کی میٹنگز کا, تو کبھی یہ کابینہ کے ایجنڈے میں شامل نہیں رہی قیوم نیازی صاحب کے دور میں. ابھی کابینہ میں یہ بات پہلی بار آئی ہے, اور اب جب 6 ستمبر کے بعد یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ یہ جو ہمیں 75 کروڑ پہ ملتے ہیں آزاد کشمیر میں, 75 کروڑ پہ کے بجائے یہ جو بجلی ہے وہ ہمیں جو ہے جو 75 کروڑ کے بجائے رائلٹی جو ہے اب ملنی سی 5.5 ارب سے 5 ارب 75 کروڑ پہ. لیکن یہ اب اس کا ایشو یہ ہے کہ حکومت آزاد کشمیر نے اس کے اوپر موقف کیا کہ ہم اسے مسترد کرتے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو کیس 2003 سے چلا تھا یا بعد میں 2018 سے لے کر اسے میچورٹی کے لیے وہ گیا 5 سال, یہ 5 سال بھی ضائع ہو گئے. اب ایک نیا عمرانی معاہدہ اگر وہ ان کی حکومت بچ جاتی ہے اور وہ سروائیو کرتے ہیں تو اگر وہ کوئی بہت اچھا عمرانی معاہدہ کر سکتے ہیں تو یہ بات ہے. لیکن ابھی تک جو صورتحال ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ 75 کروڑ سے قیوم نیازی کے معاہدے کے تحت 5 ارب 75 کروڑ پہ مطلب 5 ارب روپے کا اضافہ تھا.
وہ ہو رہا تھا. اب اس میں انوار الحق صاحب کتنا اضافہ کراتے ہیں اور اپنی عقل اور شعور اور دانشمندی اور فہم و فراست کے ساتھ وہ اس معاملے کو کس طرح لے کے جاتے ہیں. کیا وہ اسکندر ریاض صاحب سے ایک قدم آگے بڑھ کے یہ کرتے ہیں کیونکہ اس وقت پریشر ہے, ایشوز ہے, تو یہ کیا ہوگا یہ دیکھنا ہوگا. لیکن ابھی تک جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ قیوم نیائی صاحب پہ جو الزامات لگائے ہیں وہ ان کے درست نہیں ہیں, اور بلکہ یہ جو 6 ستمبر کو جو نیپرا نے فیصلہ کیا اسے مسترد کرنے سے یہ آزاد کشمیر کے 5 ارب روپے کا نقصان ہو سکتا ہے. کل ہم اس پر اور مزید یعنی تحقیقات کر کے مزید اس میں ہم پھر آپ کو انفارم کریں گے کہ اصل جو ہے نا معاملہ کیا ہے وہ اور حکومت آزاد کشمیر کے درمیان.